अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर अज़हरवी। आज हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब के साहबज़ादे हुसैन किफ़ायत। रात मुफ्ती साहब पे हमला किया गया, क्या वाक़या हुआ, हम इनसे ये तफ़सील भी जानेंगे। और सोशल मीडिया पे कुछ लोग ऐसे हैं जो ये इस वक्त प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि मुफ्ती साहब का कोई ज़ाती मामला था या ज़मीन का कोई केस था, ये ख़ानदानी हमला है, अदावत है। तो मुख्तलिफ़ इस वक्त स्टोरियाँ चल रही हैं, तो हमने कोशिश की है, इनके साथ रब्ता किया, बहर रास्त इनसे मिलने के लिए आए। आज ये भी रात मुफ्ती साहब के साथ थे। अभी इनसे एक तो वाक़या जानते हैं कि रात क्या वाक़या पेश आया, और दूसरा कि ये जो कहानियाँ चल रही हैं कि ये कोई ज़ाती मसला हो सकता है, वो क्या मसला है, और फिर इन्होंने FIR किस पे करवाई है, कौन हैं इनके मुजरिम जिसको ये समझते हैं। आज इनसे बात करते हैं, फिर इंशाअल्लाह मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब से भी सारी तफसील हम जानेंगे जो ही वो बेहतर होते हैं। हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया आपका। पहले तो सबसे पहले ये बताइए कि रात ये वाक़या किस वक्त पेश आया और क्या वाक़या था और कहाँ पेश आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमिर भाई, ये हम रात को तकरीबन 1:15 बजे के करीब इस्लामाबाद से वापसी पर बेदड़ा इंटरचेंज से, जो मानसरा के इंटरचेंज कहलाता है, वहाँ से जैसे ही हमने एग्ज़िट किया और हम मानसरा की तरफ मुड़े तो एक दो गाड़ियों ने हमारा पीछा किया। और ये गाड़ियाँ जैसे ही हम आगे जहाँ रोड थोड़ा डैमेज है वहाँ पहुँचे हैं, तो ये गाड़ियाँ भी वहाँ करीब आई हैं। एक गाड़ी ने बैक साइड से रास्ता रोका है और दूसरी गाड़ी ने फ्रंट पे आकर टक्कर मार के फिर फ्रंट पे रास्ता रोका है। और उसमें से 5 नकाबपोश उतरे और उन्होंने फ़ौरन हम सारों को एंगेज कर दिया, मारना शुरू कर दिया। मुझे एक अलग बंदा पीटता रहा और ड्राइवर की सीट पे जो मौजूद थे उनको अलग बंदा पीटता रहा। मुफ्ती साहब के पास 2 बंदे थे और वो मुफ्ती साहब को उतारने की कोशिश कर रहे थे, गाड़ी से उतारने की। और पीछे जो मेरे भाई थे उनके आंखों में मिर्चियाँ जो है वो फेंकी और उनकी आंखें वो हो गई, तो उनको फिर मारते रहे। तो एकदम से हम सबको इंगेज किए तो हमें महसूस नहीं हो रहा था कि दूसरे के साथ क्या हो रहा है। लेकिन 1-2 मिनट के बाद जैसे ही हमें महसूस हुआ तो मुफ्ती साहब को वो उतारने की कोशिश कर रहे थे और मुफ्ती साहब ने अपनी जो साइड का दरवाज़ा है उसको लॉक किए रखा, उसको खोले नहीं रखा, मतलब खोला नहीं। तो उसमें वो कामयाब नहीं हो सके, तो उन्होंने फिर मुफ्ती साहब पे पिस्टल तानी। और जैसे ही वो लोड करते रहे इतने में एक गाड़ी, बड़ी गाड़ी थी, क्योंकि उसकी रोशनी से वो पूरा इलाका रोशन हुआ। ग़ालिबन डंपर टाइप या आप उसको ट्रक टाइप कहें, बड़ी गाड़ी थी, उसकी रोशनी ज़्यादा थी। जैसे ही उसकी रोशनी लगी, इन्होंने पिस्टल ताने हुए थे, बस वो लोड करने वाले थे कि फ़ौरन वो भाग गए और गाड़ी में वापस फ़रार हुए। अच्छा, आप कितने लोग थे और अभी गाड़ी भी वो अपने साथ लेकर गए हैं या नहीं गए? और मैंने सुना है कि आपके भाई की आंखों में मिर्चें वगैरह भी डाली हैं, ये ज़रा भी बता दीजिए। जी, ऐसा था कि हम 4 लोग थे और जैसे ही वो आए उन्होंने फ़ौरन सबसे पहले गाड़ी की चाबी निकाल के अपने जेब में रखी। और गाड़ी की चाबी अभी तक उनके पास है। हमारी गाड़ी उस वक़्त से बंद है और जगह पे मौजूद थी। अभी पुलिस वाले उसे थाने लेकर गए हैं। और दूसरी बात ये है कि मेरे भाई के आंखों में उन्होंने मिर्चें डाली हैं, जिससे उनकी आंखें तकरीबन 3 से 4 घंटे तक मुकम्मल तौर पर वो उनको कुछ दिखाई नहीं दे रहा था और मुतासर थी। फिर बाद में डॉक्टर्स ने उनको वाश किया तो अभी कुछ बेहतर हैं। और मुझे और जो दूसरे सीट पर फ्रंट सीट पर थे उनको मुसलसल पीटते रहे और मुफ्ती साहब को पहले उतारने की कोशिश की। जब मुफ्ती साहब ने गाड़ी का लॉक नहीं खोला तो फिर उन पर तशद्दुद शुरू कर दिया। अच्छा, क्या मुफ्ती साहब की ये जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं ये आ गई हैं कि क्या क्या फ्रैक्चर्स आए? हाँ जी, मुफ्ती साहब के एक्सरे वगैरह भी हैं। उनका ये वाला जो बाजू है तकरीबन मुकम्मल तौर पर इसमें फ्रैक्चर है। और क्योंकि मुफ्ती साहब ने इस बाजू को डाल बनाया हुआ था तो दरवाज़े की तरफ यही था, तो जब वो निकले नहीं हैं, बाहर उतरे नहीं हैं, तो ज़ाहिरी बात है यही फ्रैक्चर इस पे ही आना था। तो इस बाजू के हवाले से जो है वो एक्सरे वगैरह भी आए हैं और ट्रीटमेंट भी जारी है। मुफ्ती साहब एडमिट हैं, तो मुकम्मल तौर पर इस बाजू को आप मफलूज समझें। अच्छा, मफलूज हुआ। अच्छा, जब ये वाक़या हो गया तो ज़ाहिर है पूरे मुल्क में मुफ्ती साहब का एक नाम है, तो ये अफ़वाहें गर्दिश करने लगी, कुछ लोग ये बातें करने लगे कि मुफ्ती साहब पे हमला उनके ख़ानदान के लोगों ने या रिश्तेदारों ने किया है, कोई ज़मीन का मामला था। तो आप ये बताएंगे कि भाई आपका किसी के साथ कोई ज़ाती झगड़ा है या ख़ानदान में कोई ऐसा मामला है? आमिर भाई, अगर इजाज़त हो तो थोड़ा पस मंज़र इसका बयान कर दूँ। जी ज़रूर।
مفتی صاحب ایک عالم آدمی ہیں، قابل آدمی ہیں. انہوں نے اپنے جو اپنا سیاسی سفر ہے یا علمی سفر ہے یہ اپنے صلاحیت کی بنیاد پر طے کیا ہے. پچھلے چند مہینوں سے جب سے آزادی مارچ کا اعلان ہوا ہے تو انہوں نے ٹاک شوز میں اپنے رویہ اور اپنے مزاج کو چینج کیا ہے. یعنی انہوں نے جارح مزاجی سے بات کرنے کا اپنا انداز اپنایا ہے، اور اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ کچھ لوگ ان کی بات سنتے نہیں تھے، بار بار درمیان میں کاٹتے تھے. تو انہوں نے اس کا یہ جواب نکالا کہ اینکر ہو یا پینلسٹ ہو، اگر وہ بات نہیں سنے گا تو جارح مزاجی سے بات کر کے اپنی بات منوانی ہے. اور یہ مناظرے کے اصول ہوتے ہیں، وہاں پہ کوئی علمی بحث نہیں ہوتی، وہاں پر بس یہی ہوتا ہے کہ آپ نے کسی طرح اپنے مخالف کو نفسیاتی طور پر قابو کرنا ہے. تو جب سے انہوں نے یہ جارح مزاجی کا انداز اپنایا ہے تو اس کے بعد سے مختلف پروپیگنڈے، غلیظ قسم کے الزامات، بکواسات شروع ہوتے ہیں. میں آپ تو جانتے ہیں اور ساری دنیا جانتی ہے جو ہمارے قریب کے لوگ ہیں، اگر یہ لوگ مفتی صاحب کی 1 انچ کی زمین بھی ثابت کر دے، 1 انچ کی زمین اس وقت تک مفتی صاحب کے نام پر، تو ہم ان کو وہ زمین بھی الاٹ کریں گے اور اس زمین کے ساتھ ساتھ 1 کروڑ روپے انعام بھی دیں گے. اس سے بڑی بات میں نہیں کر سکتا ہوں. مفتی صاحب نے ورثے میں کیا چھوڑا ہے؟ شاگرد چھوڑے ہیں اور اپنے علمی بنیادوں پر جو رشتے ہیں وہ چھوڑے ہیں. اس کے علاوہ مفتی صاحب کی نہ کوئی زمین ہے، نہ کوئی جائیداد ہے، نہ مفتی صاحب کا کوئی بینک بیلنس ہے. اور یہ مفتی صاحب جو ببانگ دہل بول رہے ہیں، سچ بول رہے ہیں، اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ ان کا دامن الحمدللہ اس طرح کی چیزوں سے پاک ہے. یعنی آپ کہتے ہیں کہ بھئی زمین تو اس صاحب کے نام پہ ہے ہی نہیں، اور ایسی کوئی وجہ بھی نہیں ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مفتی صاحب پہ جو حملہ ہوا اس کا سبب مفتی صاحب کا بولنا ہے، اور ٹاک شوز پہ جیسی وہ گفتگو کرتے ہیں یہ اس کا رد عمل تھا؟ جی عامر بھائی، ایسا ہے کہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہمارا ذاتی گھر نہیں ہے ابھی تک. ابھی بھی ہم مفتی صاحب جس گھر میں رہ رہے ہیں وہ ایک دوست نے اپنا گھر کچھ دن وقت کے لیے دیا ہے کہ آپ اس میں رہیں جب تک آپ کے گھر کا ذاتی انتظام نہیں ہوتا. تو ذاتی گھر ہمارا نہیں ہے. اور اس کے علاوہ دوسری بات یہ ہے کہ بولنے کی وجہ میں اس وجہ سے بھی کہتا ہوں کہ اس سے سخت حالات آئے ہیں. اس سے زیادہ رسکی وقت میں مفتی صاحب نے سفر کیا ہے، اور اس سے زیادہ غیر محفوظ سفر مفتی صاحب نے کیے ہیں. لیکن کبھی بھی ایسے واقعات نہیں ہوئے، کیونکہ جس طرح گرفتاری ہوئی اس وقت بھی میں پاس موجود تھا، عینی شاہد تھا جس انداز سے گرفتاری کی گئی. اور پھر یہ جو 27 ہے وہ ایک 27 اور یہ دوسری 27، یعنی 27 کو یہ کوئی ملاپ دے رہے ہیں. تو اس 27 کو جس انداز سے انہوں نے مفتی صاحب پہ تشدد کیا، جس انداز سے انہوں نے وہ کیا، ہماری تو الحمدللہ ایسی کوئی تاریخ نہیں ہے. اگر کوئی بات ہوتی تو FIR میں ہوتی، یا کہیں نہ کہیں کوئی شکایت ہوتی، یا کہیں نہ کوئی اس طرح یہ ایک بات بھی الحمدللہ ثم الحمدللہ ثابت نہیں کر سکتے. تو فقط بولنے کی سزا یہ ہے کہ ان پہ چونکہ کرپشن کا کوئی الزام نہیں لگا سکتے تھے، بدعنوانی کا، بددیانتی کا، بد کرداری کا کوئی الزام نہیں لگا سکتے، تو آپ ان کو دبائیں. لیکن یہ غالباً یہ بھول گئے ہیں کہ جنہوں نے بولنا سیکھا ہے اور سچ بولنا سیکھا ہے وہ نبی کے راستے پہ چلنے والے اللہ تعالیٰ کے وہ بندے ہیں کہ جنہوں نے جان بھی اللہ تعالیٰ کے سپرد کرنی ہے. اچھا، آخری سوال یہ ہے کہ بھئی آپ یہ واقعہ ہوا تو آپ نے FIR ابھی تک کسی کے خلاف کٹوائی ہے یا نہیں کٹوائی، یا اگر کٹوائی ہے تو کس کو نامزد کیا ہے؟ جی FIR تو ہم نے فوراً وہ کر دی تھی، کاٹی ہے، اور اس میں فی الحال تو آپ مستقل طور پر نہیں کہہ سکتے کہ میں کسی کو نامزد کروں، کیونکہ نامعلوم تھے. اور ہم ابھی بھی کہتے ہیں کہ اس میں جو دوران تشدد دو بندوں نے جب ان کے نقاب اتر گئے تھے ان کو تو ابھی بھی آپ سامنے لائیں گے، ہم پہچان پائیں گے. لیکن جو مکمل طور پہ کسی کو نام سے نامزد کر دیں، یعنی البتہ FIR میں ہم نے اتنا ذکر ضرور کیا ہے کہ جن کو مفتی صاحب کے سچ بولنے سے تکلیف ہے، ہمیں کبھی یقین ہے کہ اس میں انہی لوگوں کا کردار ہے اور ہاتھ ہے. بہت شکریہ حسین کفایت صاحب آپ کا. ناظرین، مفتی کفایت اللہ صاحب کی آپ گفتگو سے، آپ ان کے انداز سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ ان کی دلیل کا رد کر سکتے ہیں، آپ انہیں پورے دلائل کے ساتھ رد کریں، ٹھیک ہے، لیکن کسی بولنے والے شخص کو یوں روکنا یہ ٹھیک نہیں ہے. مفتی کفایت اللہ صاحب کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، کرپٹ آدمی نہیں ہے، ان کا ذاتی گھر بھی نہیں ہے جس طرح انہوں نے کہا ہے، بالکل نہیں ہے، اور کسی کے ساتھ دشمنی بھی نہیں ہے کہ ان کی کوئی ایسی دشمنی بھی ہو. کچھ لوگ اگر یہ چاہتے ہیں کہ یہاں بولنے والے لوگ کم ہو جائیں تو بولنے والے لوگوں کے مقابلے میں بولنے والے لوگ لائے جائیں، لکھنے والے لوگوں کے مقابلے میں لکھنے والے لائے جائیں. مفتی صاحب نے اگر اسلحہ نہیں اٹھایا تو ان پہ یہ تشدد، یہ ڈرانا، یہ دھمکانا یہ ٹھیک نہیں ہے. عامر ہزاروی کو اجازت دیجیے.
اللہ حافظ.